الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن السكري عليه الصلاة والسلام، صلتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا دليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد وعجل فرجهم مخرج. دعاوں دی قبولیت واسطے اچھی صلوات پڑھو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والتين. صلوا سابتا سيدنا وشفيع ذنوبنا وبالقاسم محمد المصطفى واشرف الانبياء والمرسلين اوچی صلوات. دعا کرداں مالک کونو مکان بانیان دا پر خلوص اہتمام خرچ اخراجات نظر نیاز اپنی خصوصی بارگاہ وچ قبول فرما. مولا تو تمام عزت دار مومنین مومنات سادات غیر سادات دا دربار عالی وچ ٹر آیا منظور تے مقبول فرما. اور کوئی مومن اس وقت تک موت نہ ویکھے جب تک وہ 14 دا زوار نہ بن جائے. خزانہ غیب وچوں مالک ہر مومن دی مدد فرماوے. علی ولی اللہ پڑھن والے نو کسے دا محتاج. عرب صرف سعودی عرب نہیں قطر ابو ظہبی بحرین عراق لبنان شام ترکی اردن سعودیہ یہ سارا ایک عرب ہے. اس عرب کی سرزمین تے عزت غیرت شرافت شجاعت دنیا و آخرت نو ٹھیک کر کے گزارنا اس سارے چنگے چنگے سبق عرب والے لوگاں نو صرف حضرت عمران دے بوہے تو چونکہ جیڑے معاشرے وچ لوگ زندہ دھیاں نو دفن کر دیندے جتھے لوگاں وچ انسانیت نامی شائع کوئی نہیں
ਕਿਸੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੋ ਅੱਲਾ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਦੁਨੀਆਂ ਤੇ ਭੇਜਿਆ ਅਸਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਕੰਮ ਹੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜਾਂ ਸਿਰਫ ਖਾਦੀ ਰੱਖਣਾ ਉੱਥੇ ਇਹੋ ਇੱਕੋ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹੈ ਜਿੱਥੋਂ ਲੋਕਾਂ ਜੋ ਮੰਗਿਆ ਉਹ ਮਿਲੇ ਅੱਛਾ ਇਹ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਅੱਲਾ ਦੇ ਗਾਰੇ ਚ ਖੜੋ ਕੇ ਬੰਦੇ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ ਗਰੀਬ ਆਏ ਇਹ ਹਾਸ਼ਮੀ ਮੰਜੀ ਬਿਸਤਰਾ ਕੋਈ ਨਾ ਵਿਛਾਵਣਾ ਕੋਈ ਨਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਭੀੜੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਕੂੜੇ ਨੀ ਚਿੱਟੇ ਦੀਨਦਾਰ ਆਖਿਆ ਕੂੜੇ ਆਏ ਵਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂ ਸਾਲਕ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਕਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੋਂ ਸਾਲਕ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆ ਗਈ ਇਹ ਕੂੜੇ ਨ ਗਰੀਬ ਹਾਸ਼ਮੀ ਨਾ ਗਰੀਬ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਡੇਰੇ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਘਰਾਂ ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਮੰਤ ਮੰਨਦੇ ਹਨ ਕਦੀ ਹਾਸ਼ਮੀਆਂ ਦੇ ਘਰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋ ਸੀ ਅਸਾਂ ਰੱਜ ਕੇ ਰੋਟੀ ਮੌਲ ਰੰਗ ਲਾਉਂਦਾ ਖੁਦਾ ਜਾਣਦੇ ਐਸੇ ਐਸੇ ਬਰਤਨ ਐਸੇ ਐਸੇ ਬਰਤਨ ਅਲੀ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਵਿਹੜੇ ਚ ਬਹਿਰ ਆਏ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਚ ਬੰਦਿਆਂ ਖਾਧਾ ਹੈ ਉਸ ਦੌਰ ਚ ਤੇ ਹੁਣ ਖਾ ਕੇ ਟੁਰਦੇ ਹਨ ਟੁਰਦੇ ਅੱਗੇ ਹਨ ਵੇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਭਾਂਡਿਆਂ ਦੇ ਹੁਣ ਨੌਕਰ ਦੇ ਹਨ ਨਾਲ ਚਾਈ ਜਾਓ ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖੀ ਕਹਿਣਾ ਇਹ ਤਾਰੀਖ ਹੈ ਅਲੀ ਦੇ ਵਿਹੜੇ ਚ ਆਏ ਹੋਏ ਅਰਬ ਵਾਲਿਆਂ ਬਰਤਨ ਵੇਚ ਵੇਚ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਗਨੀ ਸਮਝਿਆ ਸਿਰਫ ਇਹ ਨਹੀਂ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਇਸ ਹਵੇਲੀ ਚ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਇਆ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਸਾਬਿਰ ਹੁਸੈਨ ਜੀ ਮੈਂ ਮੌਲਾ ਰੰਗ ਲਾਵੀ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬਾਈ ਜਿਵੇਂ ਇਹ ਕਲਾਸ ਦੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹੁੰਦੇ ਉਹਨੇ ਇਹ ਕਲਾਸ ਦਾ ਸਾਬਿਰ ਹੀ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਮੌਲਾ ਹੋਰ ਰੰਗ ਲਾਵੋ ਅੱਲਾ ਹੋਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕਈ ਸਟੇਜ ਹੇਠ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੂੰਗੇ ਹੁੰਦੇ ਝੂਲੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬਾਲਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ ਇਹ ਦੋ ਡਿਊਟੀਆਂ ਦਿੰਦਾ ਐਲਾਨ ਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ ਦਾਦ ਹੀ ਦਿੰਦਾ ਮੌਲਾ ਦਾ ਹੋਰ ਅਜਰ ਦੇਵੋ ਸਾਰਿਆਂ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰਾ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਦੋ ਕਾਨੂੰਨ ਬਕਸੀ ਦਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਦਿਲ ਬਣਿਆ ਤਬੀਅਤ ਇੰਨੀ ਗੁੱਟੀ ਗੁੱਟੀ ਬੈਠੀ ਆਈ ਮੈਂ ਦੋ ਤਰੇ ਮਿੰਟ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੁਰ ਨਾ ਲੱਗੇ ਤੇ ਹੁਣ ਤੂੰ ਖੁੱਲ ਗਏ ਜੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਹੋਇਆ ਹੁਣ ਆਇਆ ਖਲੇ ਅੱਜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਾਜ਼ੀ ਹੁੰਦਾ ਬਾਕੀ ਢੇਰ ਨਾਰਾਜ਼ ਹਨ ਮਾਜ਼ਰਤ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਬੜੀਆਂ ਮਜਲਸਾਂ ਚੁਕਾ ਖਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਅਪੜ ਨਾ ਸਕਦਾ ਅਤੇ ਹੁਣ ਆ ਗਏ ਹਾਂ ਜਨਾਬ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੰਜ ਕਸੀਦੇ ਹਨ ਦੋ ਮੇਡੇ ਪੜ੍ਹਨੇ ਨਹੀਂ ਜੋ ਤਿੰਨ ਵੱਲੋਂ ਮੈਂ ਸਿੱਧਾ ਪੜ੍ਹੀ ਖਲਾ ਪਦ ਬੜਾ ਕਰਨਾ ਸੀ ਨਾ ਦੋ ਤਰੇ ਮਜਲਸਨ ਇਹ ਬੜੇ ਥੋੜੇ ਬੰਦੇ ਜੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਿਆਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਮਿਹਨਤ ਬੜੀ ਕਾਬਿਲ ਲੱਗਦੀ ਬਈ ਹੁਣ ਤਾਂ ਵਿਹਲਾ ਇਸ ਹੱਕ ਨੂੰ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰਨ ਦਾ ਅਤੇ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਕਰਿਆਂਦੇ ਕੀ ਕਰੀਏ ਕਿਹੜੇ ਪਾਸੇ ਜਾਈਏ ਮਗਰ ਇਹ ਬਈ ਅਸਾਂ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰੀਏ ਜਿਹੜਾ ਕਸੀਦੇ ਨਾਲ ਕਸੀਦੇ ਵਾਲੀ ਰਾਹ 'ਤੇ ਗੱਲ ਚੜ੍ਹਦੀ ਹੋਵੇ ਤਫਸੀਲ 'ਚ ਕੀ ਪਾਉਣਾ ਨਾ ਮੈਂ ਪਾਉਣਾ ਅਤੇ ਨਾ ਸਾਲਕ ਸਾਹਿਬ ਪੁੱਛ ਦੋ ਕਸੀਦੇ ਤੇ ਤ੍ਰਿਆ ਬੰਦ ਤੇ ਹੈਲੀ ਪੰਜ ਮੈਂ ਕਸੀਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਖਲਾ ਕਰਿਆ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਅਲਾਮਾ ਫਾਮਾ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ ਖਲਾ ਕਸੀਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਖਲਾ ਬਈ ਇਸ ਹਵੇਲੀ ਵਿੱਚ ਜੋ ਮੁਆਸ਼ਰੇ 'ਚ ਜਿਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੀ ਉਹ ਮਿਲਿਆ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਹਵੇਲੀ ਦੀ ਐਸੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦੱਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਹਵੇਲੀ ਜਿਹੜਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵੀ ਆਇਆ ਮਾਸੂਮ ਬਣ ਕੇ ਉਹ ਹਰਾਮ ਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਵੰਡ ਰੱਖੇ ਜੋ ਸਾਰੇ ਹਰਾਮ ਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਵਧੇ ਹੁੰਦੇ ਖੁਦਾ ਜਾਣਦਾ ਇਹ ਗੈਰ ਮਾਸੂਮ ਹੈ ਅਤੇ ਮਾਸੂਮ ਹੈ ਤਾਂ ਤਹੀਰ ਵਾਲੇ ਮਾਹੌਲ 'ਚ ਸਿਰਫ ਮਾਸੂਮ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਗੈਰ ਮਾਸੂਮ ਦਾ ਕੰਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅੱਛਾ ਇਸੇ ਹਵੇਲੀ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਦੋ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਏ ਇਹੋ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹਦਾ
پہلا قانون معصوم دے ظہور دا پہلا قانون، جڑے شکم دے اندر معصوم ہوئے خدا اس شکم نو ظاہر نہیں کرتا، یعنی گھر والے نو پتہ نہیں لگتا جو اس بی بی دے شکم کو بچہ ہے یا نہیں، جڑے چپ بیٹھے ہو خود ماں نو پتہ نہیں لگتا، خدا دی قسم جناب سیدہ سین زہرا سلام اللہ علیہا بی بی نو بی بی 15 روزہ رکھ کے نا تے مصلے تے صبح دی سحری دے بعد 15 روزہ رکھیا محمد دی تھی، بی بی مصلے تے بیٹھ صبح دی نماز تاکیبات، اچھا سارا ڈی مصلے تے رہے، وقت ہو گیا زہرین دا، بی بی نے زہر دی نماز پڑھی، اثر دی نماز چونکہ میں پہلے گزارش کر چکا بھائی ماں نو پتہ نہیں، تے اے تے خدا دے نور دا یار نور ہے، مڑ ہن بندہ ایتھے کئی بحث کرے کھلو کے لعنت تیرے اس عقیدے تے کوڑے منہ والے اپنے جی یار لامنڈی چبل دھوتی ہوئی، ایک قسم غازی دی بی بی نو 15 روزہ بھی ہے، نماز ہی جاری ہے، زہر دی نماز ماں کلہ پڑھی، اثر دی نماز ماں تے پتر رل کے سبحان اللہ صدقہ سید صدقہ روزہ ہی ریا نماز ہی جاری رہی ماں ہی بن گئی، اور ماں تے پتر نے زہرین کٹھی پڑھی، یعنی اثر دی نماز ماں ہی پڑھی پتر ماں ہی بن گئی تے افطاری بھی کر لی، مولا حسن شہزادہ امن مولا تے ظہور ہویا، اتھو ایک قصیدہ پڑھدا آو بھائی آو قصیدہ پڑھدا جناب، مولا حسن دے ظہور دا قصیدہ پڑھدا، پڑھو صلوات آل محمد دی ذات، ادھر لین والے ہلے ہی نے منہ پھرکایا ہی نے اچھی سلوات پڑھو، اے جنت دے سب جوان دا سلطان ہے حسن، جنت دے سب جوان دا سلطان ہے حسن، جی وہ پہ جنت دے سب جوان دا سلطان ہے حسن، جنت دے سب جوان دا سلطان ہے حسن، میں حضور پاک دی حدیث، نبی فرمایا میرا حسن اور حسین جوانہ نے جنت دے سردار، حدیث دا سہارا لے کے کس نے شروع کیتا ہے، حق بولن والا حق دا نگہبان ہے حسین، پندرہ پڑھ دیا ملیا بطول کو، ہن آپ سوچ کتنا عالی شان ہے حسین، سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ، بڑی مہربانی، میں پہلے گزارش کی تھی زہر کلیاں پڑھ لئی، اثر پڑھ کے اثر دی نماز پڑھ کے سلام بلا کے بی بی سجے ریٹھا تو شہزادہ امن دی پیشانی سجدے چھے، اس علاقے آلے آو میں نو غازی دی قسم ہی توحید نو اس ویلے لطف آئے جڑے ویلے ڈٹھا جناب سید اللہ دراز نو پڑھ کے نماز چالیا روح نماز، بسم اللہ بڑی مہربانی، ڈٹھا جناب سید نماز بی بی جان گئی خدا دن وکھا
اج آ گیا حسن تے کل حسین آم اچھا اچھا بسم اللہ بڑی مہربانی ڈٹا جناب سید اللہ دراز نو پڑھ کے نماز چالے روح نماز نو بی بی جان گئے خدا دن میں کاوڑا ہے اج آ گیا حسن تے کل حسین آوڑا ہے کل حسین آوڑا ہے کل حسین ہم سرور علی تے فاطمہ دی جان ہے حسن سرور علی تے فاطمہ دی جان ہے حسن ساڈی وی حج نماز تے قرآن ہے حسن بسم اللہ بڑی مہربانی میں نہ کیا ویلا ہو سی جڑے ویلے میری سین سیدہ بی بی ان سونے پتر نو ہتھ دے چا کے پیار بیٹھی کر دی دروازے چکلے ایمان آ گئے پتر سمیت بی بی اٹھی علی دی تعظیم کی تھی مرشد نے ید اللہ ہی ہتھ ودھائے بی بی نے مولا دے ہتھاں تے جڑے حیران بیٹھے ہو اے علی دے ویڑے دی پہلی خوشی علی دے ہتھاں تے شہزادہ امن نو رکھیا میں شیر پڑھے زہرا تو گھن کے دوست کامل کلام نو پہلے امام چالیا دوجھے امام بسم اللہ زندگی ہوئے مولا رنگ لاوے سالک صاحب شیر پڑھ با شیر تھوڑا جگر اندرو ٹھرسی تھرے تا گئی بیٹھے ہو تے اندرو ٹھرسو سارے ٹھرسو اسا کیا کون اصل میں کیا اے او بادشاہ ہے جڑا ماں دے شکمے چوے تا ماں نال بولدا ہے ماں دی جھولیے چوے تا لوح محفوظ دا مطالعہ کردا ہے دشمن دے دربار وچ بیٹھا ہوئے تا دعویٰ کردا ہے میں حسن چاہواں میں دن نو رات کر دیواں میں رات نو دن کر دیواں میں مشرق مغرب کر دیواں میں زمین آسمان کر دیواں میں حسن چاہواں میں جنس بدل دیواں اگو ایک حرام دا اٹھی وے آکھے زہرا دا پتر کیویں ہو سکدا ہے مرد عورت کیویں بن سکدی ہے اسے لمحے زہرا دا پتر تھوڑا تھوڑا مسکرا کے آکھے بدبخت بے حیا تینوں آندی شرم نہیں مردان دی محفل چک عورت دا کم مولا رنگ لا مہربانی مہربانی بسم اللہ زندگی ہوئے میں کہ اے او بادشاہ ہے جڑا دشمن دی اچھا ہووے مرد اجاں گل مکینا ود ہووے عورت بن جاوے تے سرکار فرماویں بدبخت بے حیا تینوں آندی شرم نہیں مرداں دی محفل چکے عورت دا کم نہیں بدبخت بے حیا تینوں آندی شرم نہیں مرداں دی محفل چکے عورت اچھا پھر عورت بن کے ٹر پئی بے حیا تے پچھوں مولا اشارہ کر کے فرمایا مرداں دی محفل چکے عورت دا کم نہیں جمنا جیس وچوں علیحدہ فرد ہو سیو نہ عورتوں سی اور نہ ہی مرد ہو ایسے میں تے چلو ایک قصیدہ ہور پڑھ دے جیڑا تو آکھے نا مناسبت رل ویسی اے انبیاء اولیاء وی نہیں پا سکے کیا بات ہے واہ جی واہ
چس بنا دیتی ہوں آخر تے چس بنا. اے انبیاء انبیاء نبی اولیاء ولی واجب نبی اور اصل تو ہیٹھا رہ گئے گل نبی ہیں تے ولی ہیں تو اتو نکلی ویندی نے انبیاء اولیاء بھی نہیں پا سکے انبیاء اولیاء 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 نہیں پا سکے. کیا خبر تے دامن سب ہے کیا فاطمہ نہیں پا سکے. کیا خبر تے دامن سب کیا فاطمہ جیڑی پنجتن دے سر توں وی اچھی ہووے جیڑی پنجتن دے سر وی اچھی ہووے بس ہے دنیا تے تیڑی کسا فاطمہ. سبحان اللہ بڑی مہربانی مولا رنگ لاوے سین راضی ہو. ایک لفظ اون کیا لفظ اون نا دے علی مظہر العجائب تاجد ہو آیا اون تو تائیں کرو آیا نا تاجد ہو اون اللہ کفن یہ جو لفظ اون ہے نا اس اون دا معنی مددگار مدد کرنے والے کو اون کہتے ہیں. میں سین دا قصیدہ شروع کیتا ہے ہن شیر پہ پڑھدا اے زمینا تیرا مشکل ٹلینداری ہے جیڑا نبیاں دی مشکل ٹلینداری ہے او علی دی ہے مشکل کشا فاطمہ. مولا رنگ لا بھی صدقے سید صدقے ماشاءاللہ بڑی مہربانی مولا رنگ لاوے زندگی دناز ہوئے مولا رنگ لاوے. اور ایک ہور لفظ سادہ جیا پھر پڑھ دیو اے زمین تیرا مشکل ٹلینداری جڑا نبی آدھے مشکل ٹلینداری اون علی دی ہے مشکل کشا فاطمہ. زندگی ہوئے مہربانی لالا مولا زندگی کری. اور ایک ہور لفظ ہے وہ لفظ ہے نیواں ساڈا اپنا لفظ ہے گل بہ اگا ٹپ گئی ہے نہیں یہ پہلو آخر آئی تو میری لین نہ تروڑ حسین دا نام بن گیا ہاں تو پورا بن دیو مولا تو رنگ جی میں اتو گل ودا دوا موڑ راضی ہو جائیں امام حسین رنگ لاوے نہیں نہیں کوئی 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 مسئلہ نہیں گھر والی گل وہ میں چونکہ بوں پڑیا ہو قصیدہ تواڈے علاقے میں چاہتا کہ ایسی ایسی چیزاں جڑی میں لے کے آنا جانا دا دعا ہونی چاہیے. زندگی ہوئی
کون ہے زہرا؟ لفظ نیواں نیواں ان من ہے جھکا سائیں نیواں کیا من ہے او بھائی پرو نیواں او پہلے پاس نیواں ٹھیک ہے نا سر اپنا لفظ ہے نیواں جھکا میں سین دا قصیدہ شروع کیتا ہے بی بی دے قصیدے دا دوسرا شعر پہ پڑھدا سیدا دی کریم دجاز ہے سیدا دے کریم دجاز ہے با وفا دے عالم وچ وی حق راز ہے اُن دا پنجا وی نیواں نہیں ہوندا کدی بڑی مہربانی زندگی ہوے سیدا دی کر چھوڑیں دی ہے جے کو دعا فاطمہ ایڈیا عزتاں دی مالک زہرا سو وار دھی آویا سو وار بابا اٹھی کھڑا ہے آئے بابا دروازے تے آویا پوچھا زہرا اجازت میں اندر آواں بیبیا کیا بابا ہمیشہ دیا پیو دا احترام کر دیا نبی فرما ویا بچڑا جڑے ویلے دروازے تے آنا اللہ دا حکم ہوندا میرا حبیب روک اجازت مانگ میری زہرا اجازت دے وے تا اندر جا بسم اللہ بابا رتے شریف میں دعا کردا اللہ تو سارے نو مدینے لے جاوے ون ویکھ زہرا دا دروازہ تے نبی دا منبر کوئی فاصلہ نہیں ہر روز صبح تو شام تائیں جتنی وار دھی گھر چو بہرا ویا نبی اٹھی کھڑا ہویا زہرا نو چا کے منبر تے باویا بتول بیٹھی راویا نبی کھڑا رہے دی دے دل چ گل بہ گئی بابے دے باپ جتھے ویسا لوگ میری تعظیم مگر سائنس واسے ودے رونے آباد سینٹ راضی ہو بھی ماتم قبول ہو بسم اللہ میں ہزار بار باو جی دعا کر زندگی دے راز ہوئے بھائی دھی دے دل چ گل بہ گئی جیندیاں نبیاں دا سردار ایڈیاں تعظیماں کردا ہے بابے دے باو ساری امت میرا احترام کردی اساں اس ویلے دھیاں نال رلا کے دوپہراں ویلے ماتم اس واسطے پہ کردے ہیں جڑا دھی سوچ آئی انج نائی بلکہ باد ہائے میں تو پر چلا جمارو
کریں دی رہی التجا فاطمہ بڑا اوکھا وینے بڑا اوکھا قرآن دی قسم تھوڑا پڑھتا کسے لے پڑھتا کسے لے نہیں پڑھتا اچھا بس جد آئی ہو جا ماحول ہوئے نا تو اس لئے وقت میں ایونٹ ضرور کریں دو نا ہن لالے سوال کیتا ہے اے جو محمد دی دھی التجا کریں دی رہی وقت اینا منی یا کوئی نا میں ایک حوالہ دے لینا تاکہ مرحوم دے روح تک ثواب پہنچ سی اللہ درجات بلند فرما مرحوم عاشق حسین کھوکر صاحب عاشق توجہ یہ توڑے سائی والا لے ملک علی زاد دے والد 1985 دی گل ہے 1985 دی میں سامنے بیٹھا ہوں ساڑھے بارگاہ وچ وہ میرے سکھلے پڑھ دیں اچانک میں پہلی دفعہ جملہ سنے انہوں نے منہ چ نکلے مومنو جداں دے مسلمان دروازے تے آئیں آخری ساہ تک جدائی زہرا دے پتر گھر آوے نا بی بی پترا تو ادھا منہ لکا لینی تھوڑی گل دا جواب پیا دے نا بھائی نہ التجا منی یا کوئی نہ انجے کوہرام ہویا جویں تسا رو پئے ہو مگر میں بچہ ہاں مینوں سمجھ نہ آئی کیا مطلب آئی جدہ سمجھ آئی ہے تو زندگی دا رون بن گیا ہے مینوں غازی دی قسم ہے جان پائی سرخ لکڑی دے امبار تے ماتم کریا جیندی رہی ہے اپنے پتراں توں منہ